آج اپنے محفل السلام علیکم ماشاءاللہ میں اس عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک بات پیش کرتا ہوں قبلہ صاحبزادہ پیر محمد سعد اللہ صاحب نوری اور پوری ٹیم کو بڑی مبارک بات پیش کرتا ہوں اور اللہ پاک ہر سال اسی طرح توفیق عطا فرمائے اور یہ حضور کی محفل اسی طرح سجائیں محبت کے ساتھ اس یقین ایمان عقیدت الفت کے ساتھ درود پاک پڑھیں کہ ہم یہاں پر پڑھیں وہ مدینے سنیں ہم یہاں پر پڑھیں وہ مدینے سنیں مصطفیٰ کی سماعت پہ لاکھوں سلام محبت سے ذرا پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا پھر سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. یا رب دے زبان مجھ کو مدح سرائی کے لیے سن کے صرف محبت سے کہنا سبحان اللہ. ایک آواز ہو کر بولیے سبحان اللہ. جتنا مجمع اتنی آواز نہیں. اس مجمع کو اور اس عوام کو ملحوظ خاطر رکھ کے خود ہی بڑی محبت سے بولیے سبحان اللہ. یا رب دے زبان مجھ کو مدح سرائی کے لیے جانا ہے مدینے میں گدائی کے لیے جانا ہے مدینے گدائی کے لیے. اور گولا شریف کے تاجدار الحاج پیر سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب آپ کیا فرماتے ہیں؟ شاہان جہاں کس لیے شرمائے ہوئے ہیں. تسلیم بھائی یہ شعر آپ کی نظر. شاہان جہاں کس لیے شرمائے ہوئے کیا بزم میں تیبہ کی گدا آئے ہوئے ہیں کیا بزم میں تیبہ کی گدا آئے ہوئے ہیں. اس وقت ناچے کشش اس وقت میرے دل کو وہ یاد آئے ہوئے ہیں اس وقت میرے دل کو وہ یاد آئے ہوئے ہیں. اور
بن جائے گی محشر میں نصیر اب تیری بگڑی سرکار شفاعت کے لیے آئے ہوئے ہیں سرکار شفاعت شفاعت کے لیے آئے ہوئے ہیں قبلہ سید ضلع حسنان شاہ صاحب ایک کلام آپ کی نظر پیش کرتا ہوں سماعت فرمائیے محبت سے گایا ہاتھ لگا کے بولے سبحان اللہ آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں آپ سا شاعر نے لکھا کہ آپ نے جب سے نوازا یا رسول اللہ آپ نے جب تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال یا
چھوڑ کے صدقہ تیرا میں نے دام کسی چوکٹ پہ بچھایا ہی نہیں قسم خدا دی میرا مان تران محمد لجپال حضور شافعِ محشر سلطان جہان محمد میرے درد غم دارو سونا میری جان دی جان محمد سردار کفن تے لکھ ویسا میرا دین ایمان محمد تو پھر آپ سا دو جب کہا قبر نے سرکار نے یہ میرا ہے جب کہا جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کر لی جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت ہوا جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کر لی پھر اس کی آنکھوں میں کوئی اور سمایا ہی نہیں اس کی آنکھوں میں کوئی کم میں تو کچھ اور کمایا ہی نہیں اس نکم میں تو کچھ اور کمایا ہی نہیں
ساتھ تو